नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। नूरे सहर सहरी ट्रांसमिशन के साथ आपका मेज़बान फैसल अली बलोच आपके साथ हाजिर है। नाज़रीन कराम, हम इस वक्त उस सेगमेंट को लेकर चल रहे हैं जो आप सबसे ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। ये सेगमेंट है इल्म आगाही। आपका फीडबैक जो हमें आ रहा है उसका बहुत बहुत शुक्रिया। AY मार्केटिंग के हम सोशल मीडिया चैनल पर HD TV चैनल जो AY HD TV चैनल है उस पर हम देख रहे हैं, साथ ही M5 पर और कलाम पर, और साथ ही हम देख रहे हैं इसको मेट्रो 1 न्यूज़ पर। आपका फीडबैक आ रहा है, इसके लिए हम शुक्रगुजार हैं आपके। हमारा जो मौजू चल रहा है नुज़ूल कुरान, इस नुज़ूल कुरान में हम उस उन्वान पर पहुंच चुके हैं जिसे हम कहते हैं कुरान और इब्लाग। यहाँ हम बात को कई मनाजिल से लेते हुए आगे बढ़े। अब जो सबसे अहम बात है वो है कि इस अबलाग पर जो कमर्शलिज्म हावी हो चुका है, जो उसकी तरजीहात इसके ऊपर आ चुकी हैं, उसे हम कैसे, उसको किस अंदाज में हम देख रहे हैं और उसके पीछे क्या अवामिल हो सकते हैं। साथ ही साथ हम ये देखेंगे कि इसके असरात माशरे पर किस तरह मुरतब हो रहे हैं और ये कमर्शलिज्म ये पॉजिटिविटी बिल्ड कर रहा है या नेगेटिविटी। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर नसरीन साहिबा जो कि रब का पैगाम उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम को की मुसन्निफ़ा हैं और साथ ही न्यूज़ कास्टर हैं। आपने PhD किया जो कि दुनिया के कई ममालिक की यूनिवर्सिटी में उनके मकाले को रेफरेंस के तौर पे लिया जाता है। मैं डॉक्टर साहिबा से चाहूँगा कि हमारी उस नौजवान नस्ल को, जिसकी माओ को, जैसा उन्होंने पिछले सेगमेंट में फरमाया था कि इंडिया ने अपने ड्रामे दिखा दिखा के कल्चर की तरफ ढकेल दिया, तो उनके लिए भी और आने वाली वो नस्ल भी जो अब इसके बाद की नस्ल की परवरिश करेगी कि मसले राह बने, तो मैं डॉक्टर साहब से चाहूँगा कि एक मुफस्सिल इसके ऊपर गुफ्तगू करें, इस कमर्शलिज्म के ऊपर। डॉक्टर साहब प्लीज़। जनाब, ये सबसे अहम मौजू है मीडिया के ज़रिए, ख़ास तौर पे उस मुआशरे में जिसका लिटरेसी रेट इंतहाई पैथेटिक है, जिस परसेंटेज की हमारे यहाँ ख्वानदगी, जिसको मैं उर्दू में कह दूँ कि ख्वानदगी की शरह इतनी बुरी है, जहाँ ऑडियो विजुअल कम्युनिकेशन अपना काम दिखा रहा है। चूँकि ये सुनने और देखने का इब्लाग है, इसमें लिखने पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ कमर्शलिज्म की इंतहाई सतह पर गिरे हुए इश्तिहारात की ज़बान। यानी आप मुझे सिर्फ ये बता दीजिए, कोई मुझे ये जवाब दे कि मैं बराह रास्त अपने नाजरीन से मुखातिब हूँ कि जब TV नहीं था और रेडियो भी नहीं था तो मसाले कहाँ से ख़रीदते थे, कौन से मसाले मुंतखब करते थे आप, कौन सा साबुन इस्तेमाल करते थे, कौन से कपड़े इस्तेमाल करते थे? क्या उस वक्त कपड़े नहीं पहने जाते थे, साबुन इस्तेमाल नहीं होता था, चाय की पत्ती इस्तेमाल नहीं होती थी, मसाले इस्तेमाल नहीं होते थे और टूथपेस्ट इस्तेमाल नहीं करते थे आप उससे पहले, और अगर करते थे तो उसकी जो मार्केट में खपत थी क्या वो उस वक्त ज़्यादा थी या आज ज़्यादा है? आज तो मुकाबले का रुझान है, बहुत ज़्यादा कंपटीशन एज है ये, तो उसमें तो मैं समझती हूँ कि कम अच्छी चीज़, क्वालिटी प्रोडक्ट कम बिक रही है और इश्तिहारों के ज़रिए एक बड़ा पुरकशिश दावत देकर आप अपना कूड़ा बेच रहे हैं, उसको अच्छा प्रोडक्ट कहकर। फिर उस तरफ आइए कि आप तहजीब और तमद्दुन को किस तरह बर्बाद कर रहे हैं। मैं चूँकि PTV और रेडियो के हवाले से बात कर रही हूँ, मैंने तो वहाँ फॉर 14 years इन PTV एंड रेडियो पाकिस्तान जो माँ है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की, जिससे लोगों ने सीखा सब कुछ और वही बोरो करके TV में लेकर आए। वहाँ इश्तिहारात जो हैं वो एडवर्टाइजिंग एजेंसीज का अपना सेंसर का निज़ाम था। उसमें PTV को कुछ नहीं करना पड़ता था ना रेडियो को। जो कंपनीज थी, एडवर्टाइजिंग एजेंसीज थी, वो खुद इस बात का ख्याल रखती थी, उन्हें एक पॉलिसी डिक्टेट की जाती थी कि देखिए ये घरों में देखा जाने वाला और सुनने वाला इब्लाग है, इसलिए जो बात आप अपने घर में पसंद नहीं करते वो रेडियो टेलीविजन से भी ना कहें। लेकिन प्राइवेट सेक्टर में मीडिया आते ही
اس قدر بیہودہ چیزوں کے، بیہودہ پروڈکٹس جو آج سے استعمال میں نہیں، جب سے دنیا بنی تب سے استعمال ہیں، ان بیہودہ پروڈکٹس کے اشتہار، ان کے اوپر کوئی سینسر نہیں. تو بات صرف یہ نہیں ہے فیصل بھائی کہ آپ وہ پروہیبٹڈ یعنی وہ ممنوع اشیاء کے بھی اشتہارات دکھا رہے ہیں جن کا استعمال تو تب سے موجود ہے جب سے دنیا بنی ہے، لیکن ان کے استعمال کا اس برے طریقے سے اشتہار دینا اور اتنے برے سٹائل کے ساتھ، تو لوگوں کی بلکہ پروڈکٹ پر توجہ کم اور وہ اشتہار دینے والوں پر زیادہ مرکوز ہو جاتی ہے. ہر اشتہار میں جہاں عورت کی ضرورت بھی نہیں ہے اس میں عورت کا استعمال، یہ ہمارا ماس کمیونیکیشن میں 100 مارکس کا ایک پرچہ ہے، 100 نمبر کا ایک پرچہ ہے صرف ایڈورٹائزنگ پر، کہ میڈیا کی ایڈورٹائزنگ، وہ پرنٹ میڈیا بھی ہے، وہ اس میں الیکٹرانک میڈیا بھی ہے، اس پہ اشتہار دیتے وقت معاشرے کی جو گیون پیرامیٹرز ہے، جو گیون ایجنڈا ہے معاشرے کا، اخلاق کا اور تہذیب کا، اس سے ہٹ کے اشتہار دیے جا رہے ہیں. ایک عورت لہرا لہرا کر بیہودہ اشارے کر کر کے بسکٹ بیچ رہی ہے. یار بسکٹ کیا صرف عورت کھاتی ہے؟ یا اس کے وہ ٹھمکے دکھانے ہیں آپ نے اس کے بیہودہ انداز دکھانے ہیں، یا آپ نے بسکٹ دکھانا ہے؟ بچے بھی تو بسکٹ کھاتے ہیں. آپ مجھے بچوں کے اشتہار سب سے زیادہ اپیل کرتے ہیں، بڑے خوبصورت اشتہار. ابھی وہ حالانکہ وہ ایکٹریس ہے، کیا نام ہے اس لڑکی کا، اقرا، اس کا اپنا بچہ ہے شاید، وہ اس کے نیپی کا اشتہار دے رہی ہے. میں تو اس کو دیکھتی رہتی ہوں، بڑا پیارا بچہ ہے وہ، سارا آدمی کی توجہ جو ہے نا مرکوز ہو جاتی ہے، اتنا ہنستا کھلکھلاتا بچہ. تو آپ دیکھیے کہ آئل کے، صابن، کپڑے دھونے والے صابن کا لے لو بھابی جان، بڑی ٹھیک ہے نا، بہت خوبصورت اشتہار ہوتے تھے. اور بھابی سے ایک تصور آتا ہے ایک فیملی کا، کہ گھر کا ایک حصہ ہے جو گھر کا کام کر رہی ہے، کپڑے دھو رہی ہے. وہ اب تو ماسیاں دھوتی ہیں نا. تو ہاں، تو اب وہ دوسرے دیکھیں مسالوں کے اشتہار آتے ہیں، اتنے خوبصورت اشتہار ہوتے ہیں کہ پوری فیملی ساتھ بیٹھ کر کھانا کھا رہی ہے، اور اس کی جو کاپی لکھی جاتی ہے وہ بھی بڑی اچھی کاپی لکھی جا رہی ہے. مسالے ہر گھر میں استعمال ہوتے ہیں کھانا پکانے میں، اور اس کے لیے ڈائننگ ٹیبل پر فیملی کو دکھانا بہت اچھی بات ہے. لیکن اس پازیٹیوٹی سے ہٹ کے جو بھی کچھ ہو رہا ہے وہ صرف بیہودہ آنکھوں اور نظروں کے سکون کے لیے ہے. وہ پروڈکٹ بیچنے کے لیے قطعاً مناسب نہیں ہے کہ ایسی کاپی لکھی جائے، اور ایسی پروڈکٹ کو اجاگر کرنے کے لیے عورت کا خاص طور پہ استعمال کیا جائے. ناظرین کرام، جیسا کہ ابھی ہم نے دیکھا کہ کمرشلزم جو ہے وہ ہمیں کہاں سے کہاں لے گیا ہے کہ ہم ان چیزوں کے ذریعے اپنی پروڈکٹس کو بیچ رہے ہیں جو ہماری غیرت، ہماری حیا کے سمبلز ہیں. وہ ایک عورت جو ماں بھی ہے، بیٹی بھی ہے، بیوی بھی ہے، بہن بھی ہے، ہمارے لیے ایک وہ درجہ رکھتی ہے جس سے جو ہے اس کائنات میں رنگ ہی رنگ ہے. شاعر نے بڑا خوب کہا، لیکن اس رنگ کو غلط انداز میں پیش کیا جا رہا ہے. وہ رنگ محبتوں کا رنگ ہے، وہ رنگ خلوص کا رنگ ہے، وہ رنگ غیرت کا رنگ ہے، وہ رنگ جو ہے محبت، بیٹی کی محبت کا رنگ ہے. تو لیکن ہم نے ان رنگوں کو صرف اپنی پروڈکٹ بیچنے کے لیے کا ذریعہ بنا لیا ہے. تو ابلاغ کو کمرشلزم کی طرف جانا چاہیے، لیکن اس کی کچھ اخلاقیات ہونی چاہیے، اس کی کچھ حدود و قیود ہونی چاہیے. جی، حدود، اور اس کو حدود کے سرکل میں اس کو لینا ہوگا. جو حدود قرآن متعین کرتا ہے، قرآن بھی تو ابلاغ ہے، قرآن بھی تو کہہ رہا ہے کہ چیزوں کو پھیلاؤ، میری بات کو پھیلاؤ. تو ہمیں پھیلانا تو ہے لیکن مثبت رویوں اور مثبت طریقوں سے. تو ہمیں سوچنا ہے، سمجھنا ہے کہ آگے ہم کیا کر رہے ہیں اور اپنی نسل کو کیا دے رہے ہیں. تو یہ علم و آگاہی کا سیگمنٹ میں ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کر رہا ہوں آپ سب کے فیڈ بیک کا. اور نور سحر سحری ٹرانسمیشن کے اس سیگمنٹ علم و آگاہی کے اس ٹاپک جس کے اندر ہم نے اس مضمون میں قرآن، نزول قرآن کو لے کر ہم آگے بڑھے، اور قرآن اور ابلاغ کو ہم یہاں پہ اختتام کر رہے ہیں. اور اگلے سیگمنٹ میں میں اور ڈاکٹر نسرین صاحبہ آپ کے ساتھ ہوں گے. اب اجازت دیجیے اپنے میزبان فیصل علی بلوچ اور ہماری مہمان ڈاکٹر نسرین کو. اللہ حافظ. اپنا اور دوسروں کا بہت خیال رکھیے گا. بہت بہت شکریہ.